بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. Yeah.
زندگی میں اس کا گھر سے چھپا دیتا ہوں کیونکہ مما پاپا سے ذرا بچ کے مما پاپا سے ذرا بچ کے تشریف لے کے آنا ذرا سوچ کے سمجھ کے ارے یار یہ سب چھوڑ بڑا شیطان